جی السلام علیکم فوتین حضرات، میں ہوں اور نکوی، اور اس وقت موجود ہیں ہم لانگ آئلینڈ نیو یارک میں شاہ نجف سینٹر میں، اور یہاں پہ اس وقت جو ہے یوم عاشور کے حوالے سے جو جلوس ہے وہ برآمد ہو چکا ہے۔ مومنین کی بہت بڑی تعداد نہ صرف سفر کاؤنٹی سے بلکہ باقی کاؤنٹیز سے بھی یہاں پہ آ چکی ہیں، اور ابھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ لائیو مناظر ہیں اس وقت لانگ آئلینڈ میں شاہ نجف اسلامک سینٹر لانگ آئلینڈ کے، جہاں پہ مومنین کی اس وقت بہت بڑی تعداد موجود ہے۔ اس کا بیٹا کہاں ہے؟ جی ناظرین، اس وقت موجود ہوں میں شاہ نجف سینٹر لانگ آئلینڈ میں، اور اس وقت جو شبیہ ذوالجناح وہ برآمد ہو چکی ہے۔ عزادارین بہت بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہے، نہ صرف لانگ آئلینڈ بلکہ کوئن سے بھی آئے ہوئے ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت گلوبل حسینی مشن کے پریزیڈنٹ محسن شاہ صاحب موجود ہیں، جو اپنی پوری ٹیم کے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں، اور امام حسین کو پرسہ پیش کرنے کے لیے۔ جی شاہ صاحب، کیا آپ میسج دیں گے آج کے حوالے سے؟ ہاں جی، آج جو آپ کو پتہ جیسا کہ یوم عاشور ہے، ہمارے پاس تو ایسے الفاظ ہی نہیں ہیں جو ہم امام علی مقام علیہ السلام کو ہم پرسہ پیش کر سکتے ہیں۔ وہ الفاظ جو ہیں وہ ہم جو جن کی تعریف اور جن کی عظمت انبیاء اور فرشتے بیان کریں ہم کیا کر سکتے ہیں۔ بہرحال اس وقت کائنات کا ذرہ ذرہ زمین و آسمان جو ہے یا حسین کی صدا بلند کر رہا ہے، جو آج بھی یزید مردہ باد حسین زندہ باد کے نعرے بلند ہو رہے ہیں، اور یہی جو ہے امن کا پیغام ہے۔ اور ہمارا جو ہے امام حسین علیہ السلام کی جو درسگاہ حسین علیہ السلام ہے اس کو فالو کرتے ہوئے تمام جو ہے شیعہ نے حیدر اقرار، موالیہ نے حیدر اقرار، پوری دنیا سے اپنے طریقوں سے پرسہ پیش کر رہے ہیں، اور ماتم داری اور زنجیر زنی ہو یا ماتم داری ہو یا لنگر سبیل حسین علیہ السلام چل رہا ہے، تو ہمارا بھی اسی طرح سلسلہ جو چل رہا ہے۔ ہم جو ہے نیو ایئر کلکوئی میں جو ہمارا بھی سلسلہ جو ہے ادھر ہمارا لنگر حسینی کا سامنے ہم نے کھلا ہوا ہے، تو وہ بھی چل رہا ہے۔ تو باقی ماشاء اللہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں تمام مومنین آئے ہوئے ہیں، تو میں اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کہہ سکتا۔ پرسہ امام زمانہ علیہ السلام کو پیش کرتے ہیں امام حسین علیہ السلام۔ تھینک یو۔ جی ناظرین، محسن شاہ صاحب ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے شیعہ ملٹی میڈیا کے ساتھ، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ حضرت امام حسین کا جو میسیج ہے وہ محبت کا میسیج ہے، اور یہ میسیج ہے کہ ظالم حکمران کے آگے کلمہ حق کہنا، اور اس وقت ماتم کا سلسلہ جاری ہے۔
آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ زیارت امام حسین اس وقت برآمد ہو چکی ہے. جی ناظرین اس وقت موجود ہوں میں لانگ آئلینڈ نیو یارک میں اور زیارت ہے اس وقت برآمد ہو چکی ہے اور آج خصوصی طور پہ شدید الجنہ بھی یہاں پہ موجود ہے اور ماتمی جو ہیں وہ امام حسین علیہ السلام کو پرسہ پیش کر اور حق کے لیے آواز اٹھائیں پوری دنیا میں. آج ہمارا میسج جو ہم یوم شورا کے ناطق پہ دینا چاہتے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام نے حق کے لیے پرچم بلند کیا کرا اور انسانیت کے حق کی بقا کے لیے حقوق انسانیت کے لیے جو انہوں نے جنگ لڑی تھی اور پایا تکلیف پر پہنچائی. ہم ہر انسان کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں اس امام حسین کے راستے کو بلاتے ہوئے حق کا بلند علم بلند کریں اور حق کا ساتھ دیں. ناظرین میں آپ کی ایک دفعہ پھر انفارمیشن کے لیے بتا دوں کہ اس وقت موجود ہیں کیونکہ بہت سارے ہمارے جو مومنین ہیں وہ اس وقت پوچھ رہے ہیں کہ کون سی جگہ ہے جنہوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ہے. میں ہوں آن نقوی اور اس وقت موجود ہیں ہم لانگ آئلینڈ نیو یارک میں اور آج یوم عاشور کا دن ہے. شاہ نجف سینٹر میں اس وقت موجود ہیں اور زیارت امام حسین جو ہے وہ اس وقت برآمد ہو چکی ہے اور مومنین جو ہے وہ ماتم میں اور نوحے میں مصروف ہیں اور اس وقت جو ہے ماتم چل رہا ہے زنجیر کا بھی اور نوحے بھی ہے زینا کو بھی ہو رہی ہے. تو اس وقت لانگ آئلینڈ نیو یارک سے آپ براہ راست یہ مناظر دیکھ رہے ہیں یوم عاشور کے.
Thank you.
I'm not filming the Jinji. Okay. I'm just keeping it here on the Nohe Khan Empire. صرف ماتمی اور تابو نہیں نہیں شی ہے ملٹی میڈیا پہ اس وقت 100 بندہ دیکھ رہا ہے میں تھوڑی دیر اور میرے فیس بک پہ وہی پوچھ رہا نا آپ لوگ سیبر ہے نہیں منع کیا ہے نہیں وہ زنجیر نہیں شوٹ کر اچھا زنجیر زنجیر نہیں صرف تابو اچھا اور ماتم استفا بھائی پیچھو جی Thank you.
دیکھ رہے ہیں جنہوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ہے ان کے لیے ان کی انفارمیشن کے لیے کیونکہ بار بار لوگ پوچھ رہے ہیں کون سی جگہ ہے اس وقت موجود ہیں ہم شاہ نجف اسلامک سینٹر لانگ آئلینڈ نیو یارک میں اور یہاں پہ عاشورا کا جو ہے ابھی مجلس کا اختتام ہوا ہے اور عاشورا کا جو ہے وہ مجلس کے بعد زیارت امام حسین برآمد کی گئی ہے اور اس وقت ماتم کا سلسلہ جاری ہے میں ہوں آن نقوی اور اس وقت آپ تک یہ اپڈیٹس لے کر آ رہے ہیں ہم برینٹ فوڈ سے نیو یارک لانگ آئلینڈ شاہ نجف اسلامک سینٹر نیو یارک سے ماتم کا سلسلہ ابھی جاری ہے ابھی ہم آپ کو دوبارہ دکھائیں گے کہ شبیہ ذوالجناح اس وقت برآمد ہو چکی ہے اور ماتم کا سلسلہ جاری ہے Go, say, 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 go
Oh!
سب موجود ہیں لانگ آئلینڈ میں، نیو یارک میں، اور شاہ نجف سینٹر میں جو ہے ماتمی جلوس جو ہے وہ برآمد ہو چکا ہے، اور ہم آپ کو ڈائریکٹ یہ اپڈیٹ دے رہے تھے شاہ نجف سینٹر نیو یارک سے، اور ماتم کا سلسلہ بھی جاری ہے. میں ہوں ام نقوی اور اس وقت نیو یارک سے آپ کو اپڈیٹ دے رہے ہیں. ماتمی جلوس جو ہے عاشورہ کو برآمد ہو چکا ہے اور ماتم کا سلسلہ جاری ہے.